नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेजबान हाजिर है। नाज़रीन, पीटीआई की रहनुमा सीनेटर डॉक्टर जरका ने मुस्लिम लीग नवाज की रहनुमा उज़्मा बुखारी की ऐसी चतरोल की। उज़्मा बुखारी ने तैश में आकर इतराफ कर लिया कि जनरल फैज हमीद की गिरफ्तारी के पीछे हमारा ही हाथ है और हमने इसको सिर्फ निशाना बनाया है इमरान खान को मजीद दबोचने के लिए। नाज़रीन, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाजा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। कमाल बात है जो पाकिस्तान को श्रीलंका बनाने के जो है पूरे अरेंजमेंट करके और उसके दावे करते रहे, बाकायदा पूरी कोशिश करते रहे, IMF को खत लिखवाओ, IMF को जो है वो उसके दफ्तर के बाहर जाके जुलूस निकालो, अपने वज़ीर खजाना से के साथ मिलकर प्लानिंग करो, वो बता रहे हैं उनको पाकिस्तान की आवाम का दर्द हो रहा है। अज़मा साहिबा, आपसे बात का आगाज करती हूँ। ये अब ये पेशन गोई तो की है वैसे शेख रशीद साहब ने, उनकी कुछ फ्लॉप भी होती हैं, आप मुस्कुरा भी नहीं हैं उनकी प्रिडिक्शन पे, लेकिन कई दफ़ा सच भी साबित हो जाती हैं। तो अब उन्होंने खतरे की घंटी बजा दी है और आज पीटीआई बानी पीटीआई ने, इमरान खान साहब ने ये भी कहा है कि कारकुनान तैयार रहें, किसी भी वक्त एहतजाज की कॉल आ सकती है। मोना, ये जो सब आपने पेशन गोइयां और ये धमकियां जो आपने सुनाई हैं, ये उस खबर से पहले की हैं जो खबर अभी 2 घंटे पहले आई है। और इस 2 घंटे की खबर से जो पहले जो भी जिसने कहा वो अब इररेलेवेंट हो गया है। पहली तो बात यह है कि शेख रशीद साहब खुद बता चुके हैं कि वो रिजेक्टेड और पता नहीं क्या क्या है, और वो गेट नंबर 4 की जो है वो हमेशा से एक सवारी रहे हैं, लेकिन अब वो गेट नंबर 4 पे भी मौजूद नहीं है। तो उसके बाद उनकी किसी बात को सीरियस लेना और उस पर अपना एयर टाइम जाया करना, मैं समझती हूँ कि गैर मुनासिब है। अज़मा साहिबा, पीटीआई वाले कहते हैं गेट नंबर 4 पे आप लोग आ गए हैं, इसलिए शेख साहब का जो पत्ता है वो कट गया है। नहीं, शेख साहब के साथ तो ये सारे मौजूद थे ना गेट नंबर 4 पे, और अब भी तो वो गेट नंबर 4 का दरवाजे की ताले की चाबी तो मांग रहे हैं, और क्या कह रहे हैं। और DGI से और जो है वो आर्मी चीफ से, और इन्होंने क्या मतलब वहां पे मौसम का हाल पूछना है, उनसे जो है वो गेट नंबर 4 की चाकरी मांगनी है ना। तो ये दूसरों को बात करने की बजाय पहले जो है वो अपने गिरबान में झांक लेना चाहिए। ये जो एक वो था ना डील और ढील और ये वाले जो सारे मामलात थे, और जो लोगों को लग रहा था कि हम प्रेशराइज करेंगे, हम गाली देंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे, और लोग डर के हमारे साथ जो है वो बात कर लेंगे, और अभी जो धमकी इमरान खान साहब ने भिजवाई भी है, उसके बाद ये फैज हमीद साहब के ऊपर एक केस नहीं है। जो अब देखिए, जो उन्होंने एक प्रेस रिलीज के अंदर एक लाइन बड़ी क्रिटिकल है कि और भी बहुत सारे मामलात हैं जहां पर जो है वो कोड ऑफ कॉन्डक्ट की उन्होंने खिलाफ वर्जी की है। अब इसकी बहुत सारी इंटरप्रिटेशन और बहुत सारी चीजें हो सकती हैं जो यकीनन वक्त आने का हमें उसका इंतजार करना चाहिए। लेकिन इसके अंदर कहा जा रहा है कि मौसूफ जो है वो बाकायदा तौर पर बहुत सारी साजिशों में भी इन्वॉल्व थे, पार्ट एंड पार्सल थे, जो एक फितना ग्रुप कर रहा था। सो लेट्स सी कि ये जो है नहीं, ये क्या के अगर हम बस आपकी बात को अगर आप जैसे उसको बड़ा आपने एक बयान नहीं किया एग्जैक्टली एक्सप्लिसिटली, उस बात की मजीद इंटरप्रिटेशन ये है कि ये कहा जा रहा था कि जो म्यूटनी थी जो कि इंस्टिगेट की जा रही थी उसमें गालिबन ये कि वो शरीक थे। तो सेनेटर साहिबा, ये जो एलिगेशन है ना, ये जाहिर है मुंसलिक करते हैं पूरी की पूरी PMLN, पूरी की पूरी गवर्नमेंट विद योर पार्टी, कि आप लोग एक म्यूटनी इंस्टिगेट कर रहे थे फौज में, जिसमें इन मौसूफ का फॉर्मर DGI का बहुत बड़ा हाथ था, और असल में उनके ऊपर ये तलवार लटकने की और ये तमाम तर मुश्किलात की वजह ही यही है कि उन्होंने अनड्यू पुष्टपनाही की। बात ये है कि जो उनके ऊपर केस है वो तो कोई ज़मीनी मसाइल का केस है, हाँ, कोई टॉप सिटी के मालिक, बड़ा सीरियस एलिगेशन, तो करप्शन का केस है। चोरी की गई और डकैती डाली गई, केस ऑफ करप्शन। सो लेट अस देखिए, हमारी बड़ी मुअज़्ज़ज़ आर्मी है पाकिस्तान की, और हमारी बड़ी मुअज़्ज़ज़ जुडिशरी है, तो हम वो बात करें जिसके ऊपर अभी सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है। बाकी चीज़ों पे मैं बिल्कुल पसंद करूंगी कि उन चीज़ों पे भी आप केस लेके आएँ। जिस तरह मैं हमेशा कहती हूँ, बुज़दार को बड़ी लोग बुरी तरह से बात करते हैं, महमूद खान के साथ वो जो थी खातून क्या नाम था, गोगी जिनका, लेकिन हकीकत ये है कि उन तीनों में से किसी एक पे भी एक केस नहीं बना। इंटरेस्टिंग, ये बात सही है। तो ये जो मीडिया ट्रायल्स होते हैं ना, इनको आप एक साइड पे रखें, आप बात करें हकाइक की। तो अगर जनरल फैज हमीद पे इस वक्त केस है करप्शन का, और हम भी बड़े परेशान हैं कि पाकिस्तान में मेरे वालिद भी ब्यूरोक्रेट थे, हम पिंडी में मैं बड़ी हुई, यहाँ पे सारे जनरल हमारे आगे पीछे होते थे, तो वो जो एक बहुत ज़्यादा करप्शन की जो एलिगेशन हैं, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज पाकिस्तान एक गरीब मुल्क है
اور یہاں پہ جب آپ شان و شوکت دیکھتے ہیں جو لوگ عہدے پہ ہوتے ہیں تو لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ کہاں سے تنخواہ میں اتنی لیکن زرکا صاحبہ وہ کہیں گے کہ اگر وہ کرپشن کی ایلیگیشن ہے تو اتنے سنگین ایلیگیشن رکھنے والے جو صاحب تھے وہ آپ کے فاؤنڈر چیئرمین کے اتنے قریب کیوں تھے؟ خان صاحب سے ان کی قربت تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں. نہیں تو وہ تو دیکھیں بالکل ٹھیک ہے. آپ مجھے بتائیں کہ جو باقی اب یہ تو پھر بات کا چٹھے پٹھے کھل جائیں گے نا. ابھی ہمارے بڑے آنریبل پرائم منسٹر صاحب ہیں, ابھی آپ دیکھیں انہوں نے کل کیا شگوفہ چھوڑا ہے. وہ ایسے چھوڑتے ہیں. انہوں نے گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم کو کہا کہ وہ جو ٹیم آئی تھی انہوں نے کہا کہ اگلی دفعہ تم لوگ پلیٹینم کا میڈل لے کے آنا. او بھائی اولمپکس میں گولڈ میڈل ہوتا ہے, اس کے آگے تو کچھ ہوتا نہیں. اچھا باقی پلیٹینم والی بات میں نے نہیں سنی. مطلب یہ کہ جب آپ اس طرح کے سربراہ, ایسے سربراہ ہمارے لیے بہت آنریبل ہیں, وہ پرائم منسٹر ہیں ہمارے ملک کی لاج ہیں وہ, لیکن جب اس قسم کے شگوفے چھوڑے جاتے ہیں تو پھر بڑی پریشانی ہوتی ہے. نکالیں آپ کرپشن کے کیس نکالیں, آپ ایویڈنس نکالیں. ابھی دیکھیں نا 1 سال سے ہمارے لوگ جیلوں میں بند ہیں, سزا کاٹ چکے ہیں اور ان کے ابھی تک کیسز ان کے اوپر چلے نہیں. تو دیکھیں یہ تو کتنا ظلم ہے کہ جس کے اوپر کیس نہیں چلا اس کو آپ نے قید بامشقت یا آپ نے سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھا ہوا ہے عمر چیمہ جیسے شریف آدمی کو, اور آپ کا کیس چلا نہیں ہے. تو یہ جو ماورائے عدالت جو کام ہوتے ہیں, جی یاسمین راشد صاحبہ, شکر ہے عالیہ حمزہ کو چھوڑ دیا اور باقی خواتین, تو مطلب دیکھیں نا اب یاسمین راشد صاحبہ کی کیا عمر ہے, تو ان کو اس طرح رکھنا, تو آپ ان کے اوپر کیس چلائیں, آپ سزا پروف کریں اور ہم آپ کے پیچھے کھڑے. خان صاحب نے بھی کہا اگر ہمارے لوگ آپ کو ملتے ہیں آپ ویڈیوز نکالیں نا, ہمارے لوگ نکلتے ہیں آپ ان کو سزا بھی دیں. اور انسٹیگیشن آپ کے ویو میں جرم ہے یا نہیں ہے زرکا صاحبہ کوئکلی, تاکہ میں شرمیلہ صاحبہ کی طرف جاؤں. وہ کہتے ہیں انسٹیگیٹ کیے تھے تمام اٹیکرز, اگر آپ کے نہیں بھی تھے نا تو جتنے وہاں کارکنان موجود تھے ان کو انسٹیگیٹ تو آپ لوگوں نے نہیں کیا تھا. دیکھیں یہ بات اشتعال دلایا تھا. ہم تو ممی ڈیڈی برگر پارٹی ہیں, ہمیں انسٹیگیٹ, ہمیں تو برگر کھانے آئے اور ممی ڈیڈی بننا ہے, ہمیں یہ کام آتے ہیں. تو لیکن بہرحال آپ ایویڈنس پروف کریں, ہم آپ کے پیچھے کھڑے ہیں, ہم سب سے پہلے ہوں گے جو کہیں گے ہاں وی اگری ود یو. خان صاحب نے بھی یہی کہا. عظمہ صاحبہ کی طرف جسٹس منصور علی شاہ کی بات لے جانا چاہتی ہوں. عظمہ صاحبہ اس کا بھی جواب فرمائیے گا. انہوں نے خاصا ایک اہم الٹیمیٹم دیا ہے کہ ایسا نہیں ہو سکتا, آپ لوگ یہ پالیسی نہیں کر سکتے کہ جو آپ کو اچھا لگے وہ قابل قبول ہے, اور آج آپ بڑا اس کی جیت منا رہے ہیں کہ 3 MNAs بحال ہو گئے PMLN کے, لیکن ریزرو سیٹ والا ورڈکٹ وہ بھی تو اسی معزز عدلیہ کا ہے نا. سنیے گا انہوں نے کیا کہا ہے. یہ کبھی ہو نہیں سکتا کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ امپلیمنٹ نہ ہو. یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی اگر ایسا سوچا جائے گا. کسی کے پاس چوائس نہیں ہے کہ وہ بیان کرے کہ ٹھیک نہیں ہے یا غلط ہے, یا پھر چینج کر دیں سارا سٹرکچر, کچھ اور بنا لیں. اور ڈس ریگارڈ اور ڈیلے نہیں کیا جا سکتا کسی ورڈکٹ کو, ورنہ سارا لیگل سسٹم کو آپ بگاڑ کے رکھ دیں گے. جی عظمہ صاحبہ, چوائس ہی نہیں ہے گورنمنٹ کے پاس کہ آپ لوگ فیصلہ امپلیمنٹ نہ کریں سپریم کورٹ کا. پہلے میں مونا 1-2 جو کریکشنز کرنا چاہتی ہوں. ڈاکٹر صاحبہ نے جو باتیں کی ان میں ایک تو گوگی کے اوپر بہت سارے کیسز ہیں, لیکن وہ بڑی آسانی سے اپنے دور حکومت میں عمران خان صاحب نے باہر بھگا دی تھی, اور وہ چونکہ وہ ظاہر ملک کے اندر نہیں ہیں تو ان کے جو کیسز ہیں وہ آگے پرسو نہیں ہو پا رہے. تو یہ تو ایک تھوڑی سی کریکشن کر لیں. بزدار صاحب کے اوپر بھی بہت ساری انکوائریاں, بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں, تو یہ کہنا کہ وہ دودھ کے دھلے تھے اور ان کے اوپر جو ہے وہ کچھ بھی کیس نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. لیکن ہمارا کوئی پولیٹیکل موٹیو نہیں ہے, ہم ڈنڈا لے کے نہیں پیچھے چڑھے ہوئے کہ فلانے کو آج اندر دلوانا ہے, فلانے کو 10 دن بعد اندر پکڑوا دینا ہے. یہ مجھے اچھا نہیں لگتا, یہ بات نظر نہ آئے جو ان کے دور حکومت میں ہوتا رہا. تو ایسا ہمارا کوئی پولیٹیکل موٹیو نہیں ہے, اس لیے ہم ان کیسز کو سیاسی طور پر کوئی نو. عظمہ صاحبہ میں عرض آپ سے یہ, آپ نے ایلیگیشن یہ تھوڑی لگائی ہے کہ وہ آپ کا کوئی ذاتی خزانہ لے کے بھاگے ہیں. عرض یہ آپ کی ایلیگیشن بھی تو یہی ہے نا کہ انہوں نے قوم کا قومی خزانے سے کرپشن کی ہے, تو یہ آپ کا پرسنل معاملہ تو نہیں ہے. اگر آپ اس بات پہ فرم ہیں کہ انہوں نے قومی خزانے سے کرپشن کی ہے, وہاں لوٹا ہے, سب کچھ کیا ہے, تو آپ کو ہر صورت ان کو واپس لانا چاہیے. واپس لائیں فرح صاحبہ کو جہاں پر بھی ہیں وہ, اور بزدار صاحب کے خلاف بھی کیسز آپ پرسیو کریں. دس از ناٹ یور پرسنل اینیمیٹی نا, آپ تو قومی سطح پر یہ پرسیو کیوں نہیں کر رہے. آپ کمال بات کر رہی ہے مونا, اگر آپ مجھے بات کر لینے دیتی. گزارش یہ ہے کہ آپ مہربانی کریں نا, جو ملٹری کورٹس کے جو ہے اس کے اوپر آپ نے جو سٹے لے کے بیٹھے ہوئے ہیں آپ سپریم کورٹ میں, اس کو ویکیٹ کرا دیں.
اور جن لوگوں کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے، جن کے ساتھ 9 مئی کیا آپ کے لوگوں نے، اور وہ اب تو مطلب ناقابل تردید ثبوت ہے نا. وہ اجاز چودھری صاحب کی آڈیو کو آپ کہاں لے جائیں گے جو ان کی وکٹری اسپیچ تھی اپنے بیٹے کے ساتھ. یاسمین راشد صاحبہ کا جو ہے وہ ہم ان کو کور کمانڈر ہاؤس لے کے جا رہے ہیں، اور وہاں ان کا باقاعدہ جب اندر سب کچھ ہو رہا تھا وہ اب یہ پلی لیتے ہیں. ہم باہر کھڑے تھے، آپ باہر کھڑے تھے نا، آپ لوگوں کو باہر بھی بلوا سکتے تھے. آپ وہاں پہ سکون.com عمران خان کی بہنوں کے ساتھ آپ نے سب نے وہ جلتے ہوئے اپنے تماشا ہوتے دیکھا. اور پھر یہ بھی اتفاق ہوا کہ پاکستان کے ہر شہر میں تقریباً جہاں جہاں یہ باہر نکلے یہ ایک ہی جگہوں پہ گئے. ان کو وہ جگہ پہلے سے معلوم تھی. مراد سعید کو باہر کیوں نہیں لے آتے؟ مراد سعید کو سرنڈر کرا دینا. ان کے مطابق انہوں نے تو کچھ غلط نہیں کیا. مراد سعید کو سرنڈر کرا دیں، بات ختم ہو جائے گی. اور یہ عجیب بات ہے، وہ عمران خان خود مان چکے ہیں، میرے لوگ جو ہے وہ میں نے خود بھجوائے تھے، ہم جو ہے مجھے ریسٹ کریں گے تو وہ یہی کریں گے نا، اور کہاں جاتے، آپ مجھے دوبارہ ریسٹ کریں گے دوبارہ یہی ہوگا. تو وہ تو مطلب اس کے اوپر لیکن نظمہ صاحبہ عرض یہ ہے کہ یہ تمام چیزیں کیا عدلیہ کو نہیں پتا؟ یہ فوٹیجز نہیں دیکھی عدلیہ نے؟ عدلیہ کے سامنے یہ سارے ثبوت ہیں. آپ لوگ اگر پروسیکیوشن میں پیش کر رہے ہیں تو ان کو سزا کیوں نہیں ہو رہی؟ یہ بات تو صحیح ہے نا کہ سال سے زائد عرصہ لوگوں نے پابند سلاسل گزارا ہے. صرف مطلب کہ کبھی کوئی اس پہ چلا گیا اندر 3 MPO پہ چلا گیا اندر، اس کے علاوہ تو کچھ نہیں ہے. سزا کہاں ہے؟ میں اگر آپ کو میں میموری ریفریش کرا سکوں تو وہ یہ ہے جو میں نے جہاں سے بات شروع کی تھی کہ ملٹری کورٹس کے اندر ان سب لوگوں کے کیس چلانا چاہتے ہیں وہ لوگ جن کے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے، جن کی عمارتیں جلی، جن کے مجسموں کو شہید کیا گیا، جن کے جو جہازوں کو آگ لگائی گئی. وہ ملٹری کورٹس میں وہ کیسز چلانا چاہتے ہیں ان سویلینز کے، جیسے دوسرے سویلینز کے کیسز جو ہے عمران خان کے دور حکومت میں ملٹری کورٹس میں چل رہے تھے، جس کے اوپر یہ سٹے لے کے بیٹھے ہیں. تو یہی تو میں نے گزارش کی جو میں دوبارہ کہہ رہی ہوں. ویری فیئر. نہیں میں اسی پہ کہہ رہی ہوں کہ نارمل کورٹ نہیں سزا دے سکتی. اب آ جاتے ہیں منصور علی شاہ صاحب کے کیس. جی چلیں، ہاں اس پہ کامنٹ کر دیں. دیٹ از مور امپورٹنٹ. دیکھیے یہ اگر GHQ پہ حملہ کر کے طالبان جو ہے ان کے کیسز اس طرح کا حملہ نہیں، وہ اگر ان کے کیسز جو ہے وہ چل سکتے ہیں ملٹری کورٹ میں، تو انہوں نے بھی تو ان کے اوپر کیا لینڈ ریونیو ایکٹ لگائے، ان کے اوپر بھی پھر یہی ایکٹ لگے گا نا. اور یہ آپ دیکھیے کہ جو یہ ایگزامپل دیتے تھے ہمیں مغربی ملکوں میں، یہ اب جو رائٹس ہوئے ہیں UK کے اندر، آپ نے دیکھا ہے وہاں پہ اریسٹ کیسے ہو رہے ہیں، دروازے کاٹ کے اگلے باہر نکال کے لا رہے ہیں. ری ٹویٹ کرنے کے اوپر جو ہے وزیر اعظم دھمکی دے رہا ہے، جس نے ری ٹویٹ بھی کیا نا اس کو ہم اندر کر دیں گے. اور یہ ہو رہا ہے. 2 سال سے لے کر 20 سال کی سزائیں سمری ٹرائل کے ساتھ 48 آورز کے اندر جو ہے وہ دی جا رہی ہے. اس طرح ملک کی ریٹیں بحال ہوتی ہیں. ایسے نہیں ہوتا کہ آپ 12-14 شہروں میں آپ جو ہے وہ آپ یہ سارا دنگا مچائیں اور اس کے بعد کہیں ان کو معاف کر دیں. ریزرو سیٹس کی جو لسٹیں ہیں ان کا ایک ٹائم فریم ہے. اب یہ تمام جو ہے شکیں، ان کو آئین کی شکوں کو ہم وائلیٹ کر دیں اور اس فیصلے کو امپلیمنٹ کر دیں. تو یہ بھی بتا دیتے منصور صاحب کہ جو آئین جو ہے وہ زیادہ تو منصور صاحب گویا نہ ہی سمجھے. ٹھیک ہے، لکھا ہوا فیصلہ. ایک منٹ، اگر یہ فیصلے اتنے ہی محترم ہو نا تو پھر یہ جو مجھے بتا دیں کہ کیا بھٹو شہید والا فیصلہ بھی اتنا محترم ہے؟ صحیح ہو گیا. وہ ٹھیک ہے، آپ کی بات سے یہی وہ اخذ کریں کہ منصور صاحب کے لیے نہ ہی ہے. جسٹس صاحب نہ سمجھیں کہ اگر ہم آئین معطل نہیں کریں گے، فیصلہ اگر اس کے برعکس آ رہا ہے تو نہیں ہوگا. تو پھر حالات کس طرف جا رہے ہیں زرکا صاحبہ؟ حالات تو جی ان کے پیروں تلے زمین ہٹ چکی ہے. شہباز شریف صاحب پہ گوہر اعجاز صاحب نے جو ان کے اوپر ایلیگیشنز لگائی ہیں کامران خان صاحب کے پروگرام میں آ کے، میں تو نہیں نا گوہر اعجاز صاحب کو جا چکے ہیں. گوہر اعجاز صاحب آئی پی پی کے معاملے پہ آپ وہ کہہ رہی ہیں اگر ہاں آئی پی پیز کے حوالے سے کہ چنیوٹ اور کبیر والا آئی پی پیز جو ہیں سلمان شہباز صاحب کے ہیں اور ان کا نام ہے نیپرا کی لسٹ میں کہ ہی از دا بینیفیشری. تو اگر دیکھیں آنریبل پرائم منسٹر اگر ان میں آنر ہے تو وہ یا استعفیٰ دیں یا وہ ٹیلی ویژن پہ آ کے قوم کو فیس کریں اور بولیں کہ نہیں جی یہ میرے نہیں ہے یا میں نے بیٹے کو آگ کیا ہوا یا جو بھی حالت ہے آ کے ہمیں بتائیں. دیکھیں آنریبل ادھر کیئر سٹارمر ہے جس نے کہا بیٹے کو آگ کیا ہوا ہے، تو آپ نے تھوڑا میرا مطلب ہے اگر وہ یہ کہیں جس طرح وہ ہمارے تھے نا چودھری افتخار بھی، مقصد یہ کہ اگر بیٹا آپ کا بینیفیشری ہے اور آپ اس کو پیسے دیے جا رہے ہیں ہر مہینے تو اس کی پرائم منسٹر ہیز ٹو، اگر آپ نے بات کرنی ہے آنر کی اور صحیح دا رائٹ تھنگ، تو وہ تو یہی ہے کہ آپ بیٹا آپ کا بینیفیشری ہے تو یو آر ڈائریکٹ بینیفیشری. آپ ویسے اگر وہ آ کے یہ کر دیں کوئی خطاب کر دیں آپ مان لیں گے؟ کیونکہ آپ
नवाज शरीफ साहब का खिताब तो नहीं मानते थे जब उन्हें फ्लोर ऑफ द असेंबली पे पनामा केस पे खिताब किया था? नवाज शरीफ साहब ने पनामा का फ्लोर ऑफ द हाउस में कहा था, नहीं सुन लेना, उन्होंने कहा था एक एक रसीद दूंगा एवनफील्ड की, मनी ट्रेल दूंगा। वो दिन और आज का दिन ना कोई रसीद देखी ना कोई मनी ट्रेल देखी। वो एवनफील्ड में माशाअल्लाह सब बैठे हुए हैं और अल्लाह मियाँ उनको आबाद रखे, हम क्या कह सकते हैं। दूसरी बात ये कि ये जो धरने हो रहे हैं जमाते इस्लामी के, मैंने तो नहीं कराए ना, मतलब इनके पैरों तले जमीन, इनसे ही पूछे। तो बहुत अहम बात आप कर रही हैं, मैं इनसे पूछे या जमाते इस्लामी से पूछे? इनसे पूछे। बात ये है कि इनका टाइम हो गया खत्म, बिकॉज ये सबसे बड़ी बात ये, दे आर द गवर्नमेंट। 2 दफा शहबाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं, डिलीवर वो एक आने की नहीं कर सके सिवाय अपने केस खत्म कराने के। हुदैबिया से लेकर सारे केस ऐसे कागज साफ हो गए जैसे कोई इन्होंने कोई गुनाह किया ही नहीं, कोई करप्शन की ही नहीं। तो जब इस किस्म के लोग आपने ऊपर बिठाए हुए हैं, वो देखे ना, राना सनाउल्लाह पहले टीवी पे इनको सलावातें सुनाते थे, जब उनको मिनिस्टर बना दिया वो जाके उधर गंडोलों में जाके अपने ओलंपिक्स में मजे कर रहे हैं। कोई शर्म करे, मुल्क इधर जलील हो रहा है, पैसे लोगों के पास बिजली के बिल के पैसे नहीं है। आपने ये ऑफर डाल दिया कि जिसके 200 यूनिट से कम बिजली का बिल है, 6 महीने वो 10,000 का बिल बनता है, 6 महीने वो 10,000 देगा। जब ठंड भी हो जाएगी वो बिजली इस्तेमाल भी नहीं करेगा। आपने गरीब का और बिल्कुल जो तो ये कहीं से भी हालात हैं उनसे तो कोई इनकार नहीं है, कोई भी नहीं मानने वाला, कोई नहीं मानने वाला। ये फारिग हैं आप, हिसाब दें किस बेसिस पे इन्होंने ये बजट लाया है। औरंगजेब साहब से मैं पूछती हूँ कौन होते हैं वो, हैं कौन वो, पहले तो ये बताएं। ठीक है, और उन्होंने जो अवाम पे एक महंगाई का एक पहाड़ तोड़ दिया है, और अभी जरका साहिबा की आपने बात सुनी, आपका टाइम अप है उनके व्यू में। बिल्कुल तंग आ गए लोग, इदारों में अवाम बैठे हैं, वहां वो लोग भी तंग आ गए। कमाल बात है जो पाकिस्तान को श्रीलंका बनाने के जो है पूरे अरेंजमेंट करके और उसके दावे करते रहे, बाकायदा पूरी कोशिश करते रहे, IMF को खत लिखवाओ, IMF को जो है वो उसके दफ्तर के बाहर जाके जुलूस निकालो, अपने वज़राए खजाना से के साथ मिलकर प्लानिंग करो, वो बता रहे हैं उनको पाकिस्तान की आवाम का दर्द हो रहा है। नाज़रीन आपने वीडियो मुलाज़ा फरमाई है। नाज़रीन मुस्लिम लीग नवाज के जितने भी रहनुमा हैं, इनका सिर्फ एक ही काम है, अपनी पार्टी की चापलूसी करनी। इसके सिवा इन्होंने आज तक अपनी जुबान से कभी भी सच्चा अल्फाज नहीं निकाला। ये भी उज़्मा बुखारी ने सिर्फ तैश में आकर कहा है कि बिल्कुल ये इमरान खान का साथी था, उस वक्त ये इमरान खान को मशवरे देता था और इन दोनों ने मिलकर ही हम पर जो उस वक्त के केसेस बनाए। हत्ता कि पूरी कौम जानती है कि किस तरह मुस्लिम लीग नवाज वालों ने करप्शन किया है, या जो कुछ इस मुल्क में किया है, किस तरह इस मुल्क को लूटा है, पूरी कौम को पता है। लेकिन फिर भी ये अपने आप को बड़ा मासूम समझते हैं और PTI को टारगेट करते हैं हर प्रोग्राम में। अब भी ये मोहरे के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं जनरल फैज हमीद को इमरान खान के खिलाफ। लेकिन इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमेशा हक और सच के साथ होता है। अल्लाह बेहतर जानने वाला है और बुरे लोगों की बुरी नीयतें जो है वो उनके अपने ही सामने आएंगी। नाज़रीन आपने वीडियो मुलाज़ा फरमाई, इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय, कमेंट सेक्शन में कीमती राय दीजिए और अगली वीडियो तक आपने मेजबान को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।